बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। वैसे अगर दुनिया में किसी को कहा जाए कि ये तीसरी दुनिया से है तो ये कोई इतनी काबिल फ़ख्र बात नहीं है। तीसरी दुनिया से मुराद कि उसकी जो ज़िंदगी के एतवार हैं, उसका जो स्टेटस है, उसका जो लिविंग स्टाइल है, उसके पास जो सिक्योरिटी है, वो तीसरे दर्जे के मुल्क जैसी है। उसके बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं, वो भी तीसरे दर्जे के हवाले से हैं। उसकी ज़िंदगी की हर फैसिलिटी, लेकिन क्या करें, पाकिस्तान में ये एक खूबी के तौर पर शायद जाना जाता है, क्योंकि पिछले 24 घंटों में जो पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया और सोशल मीडिया ने जो कॉम्प्लेक्स किस्म की कवरेज की है एक ख़ास मौके की, वाकई एक बार जानकर फिर शर्मिंदगी हुई कि हम वाकई तीसरी दुनिया के, हमें क्यों तीसरी दुनिया के रहते हैं। हाँ, एक जाली ड्रामा रचाया गया पूरा, और कोई जेफरी ब्रीच नाम का एक अंग्रेज़ था, अमरीकी था, और पाकिस्तान का मेहमान था, इसमें कोई शक नहीं। तो उससे ना अंदाज़ा हुआ जिस तरीके से उसको कवरेज दी गई पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया की जानिब से, सारी बातें जैसे उसको हिदायत दी गई थी कि भाई आपने इसको चलाना है और इस तरीके से इसको टिल्ट करना है कि अमेरिका का मारूफ कारोबारी शख्सियत पाकिस्तान आ गई है, और पाकिस्तान का जो एहसास कमतरी था वो बहुत ज़्यादा सामने आया, और बताया गया जी इसको मोहसिन नकवी के दौर अमेरिका के साथ नत्थी करते। और ऐसे ही मोहसिन नकवी उधर है, बंदा बैग पकड़ के इंतज़ार कर रहा था कि उसको पाकिस्तान आना है। फिर ये चला दिया गया जी डोनाल्ड ट्रंप की फैमिली का करीबी कारोबारी पार्टनर पाकिस्तान पहुंच गया जी, यानी डोनाल्ड ट्रंप ने उसको हिदायत दे दी है। अभी डोनाल्ड ट्रंप को आए हुए 7 दिन हुए हैं। 7 दिन के अंदर डोनाल्ड ट्रंप ने सारे काम छोड़ने का, भाई पाकिस्तान जाओ यार, कारोबार करना है। मगर क्या करे सर, उसको एक स्टेट प्रोटोकॉल मिल रहा है, उसको मेन स्ट्रीम मीडिया की हिदायत मिल रही है, तो भाई ये सब चीज़ें हुई। और बाकायदा तौर पर कहा गया मोहसिन नकवी के ना दौर अमेरिका के ना बड़े ये समरात है, इसको इस्तिफादा हासिल करना चाह रहा है। ये सब चल रहा है। मैं भी काफ़ी हैरान था कि क्या है, मगर इस तरीके से इसको किया गया, हमने कहा शायद वाकई कोई ऐसी चीज़ है। तो लेकिन मैंने आपको बताया कि मोहसिन नकवी साहब उधर हैं और ये बंदा इधर पहुंचा। लेकिन बहरहाल इस गोरे के साथ ही ना नून लीग का सोशल मीडिया, उसने तो भाई बड़े बड़े मुआजिज़ात उसके साथ कर दिए। उन्हें कहा इमरान खान साहब ने तो दुनिया में पाकिस्तान को तनहा कर दिया, देखें शहबाज शरीफ साहब ने प्राइम मिनिस्टर हाउस में किस शख्स को ले आया, ये है वो है। सर हैरान बड़ी ज़्यादा। मगर सर फिर पाकिस्तान अब उन्होंने कहा जी तरक्की की राह पे गामजन हो गया है, जितने पाकिस्तान की गुमी हुई चीज़ें थी वो तमाम की तमाम अब मिल जाएंगी। पूरी नून लीग मीडिया ने ये लगार बनाया कि अमेरिका के सबसे बड़े सरमायाकार पाकिस्तान पहुंच गए हैं। सर बड़ा हार्टनिंग था। मैं था इस्लामाबाद में, और जब मैं ये सुन रहा था मैं बड़ा हैरान हुआ, मैं कि शायद कोई ऐसी चीज़ है जो मेरे नॉलेज में नहीं है ना। तो बहरहाल ये जेंट्री बीच साहब जो है ना, इनको स्टेट प्रोटोकॉल मिला है। पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर हाउस खुल गया उनके लिए। फिर जो उनको रिक्वेस्ट की गई, जो उनको कहा, उन्होंने बुलाया, बताया। उन्होंने कहा रिचर्ड गनेल जो डोनाल्ड ट्रंप का साथी है, वो तो मेरा बड़ा अच्छा दोस्त है। वो कहता है मुझे डीप फेक वीडियो दिखा कर पाकिस्तान तहरीक साहब ने मिसगाइड किया है, मगर अब मैं असलियत जान चुका हूँ, और रिचर्ड गनेल की बहुत बड़ी गलतफहमी थी जो मैंने दूर कर दिया है। अच्छा, तमाम मीडिया ऑफिशियल इसको चला रहा है। अच्छा जी, खूब दिखाया, कमाल करके दिखाया। फिर पाकिस्तानी भी कहाँ रोकते हैं, और रिचर्ड गनेल तो एक एक मिनट में जवाब देता पाकिस्तान। उन्होंने सब ने रिचर्ड गनेल से पूछा, नहीं भाई मैंने कोई ऐसी बात नहीं की, क्या हो गया। अच्छा जी, उधर पाकिस्तानी सहाफ़ियों ने अमरीकी सफारत खाने से रब्ता किया कि ये जो आपके पास जेंट्री बीच साहब हमारे पाकिस्तान में है, ये कौन है जी, क्या कोई सरकारी दौरा है रियासत अमेरिका की तरफ से पाकिस्तान को। उन्होंने कहा कतन कोई सरकारी दौरा नहीं है। उन्हें ये बंदा गोरा ज़रूर है, अमरीकी भी है, लेकिन ये बिल्कुल अपने प्राइवेट किसी दौरे पे है। उसी तरह जिस तरह पाकिस्तान का जो मलिक रियाज साहब है, वो अमेरिका चले जाए तो क्या कहेगा, पाकिस्तान का सरकारी दौरा करने गए हैं। जो अभी दुबई में वो अपनी एक कुछ बना रहे हैं सोसाइटी, तो क्या वो पाकिस्तान के सरकारी दौरे पे गए हैं। मुझे बता दें, कोई और बिजनेसमैन ले लें जी, फलाना मोती वाला ले लें, तो वो पाकिस्तान को तो रिप्रेजेंट नहीं कर रहा ना, एक कारोबारी शख्सियत है, उसने आगे चेक करना है। ठीक है, जिस तरह अभी दुबई के एक प्रिंस आए थे पाकिस्तान में, बल्कि किंग सदर आए थे पाकिस्तान में, उन्होंने रहीम यार खान में शिकार किया, बड़े अच्छे साथी। तो क्या कहा जाएगा कि वो होने के बावजूद उसका सरकारी दौरा कंसीडर नहीं हुआ, क्योंकि हमारे प्राइम मिनिस्टर उससे मिलने उधर गए रहीम यार खान हमारे मुल्क में, कि भाई वो अपने शिकार शिकूर पे आए थे एंजॉय करने के लिए, एंजॉय करके चले गए। तो बहरहाल अमेरिकी सफारत खान ने मुकम्मल तौर पर डिनाई किया। अच्छा, ये हकीकत खुली। उधर और भी चुने ना, मामला इतने आराम से नहीं दिखाए गए ना, और भाई प्राइम मिनिस्टर हाउस में खाने शाने खिलाए गए इन सब को सब,
اور وہ جو ولسن تھا جو پچھلے دنوں محسن نقوی صاحب سے ملا تھا، امریکی انتظامیہ کا ایک اہم ترین آدمی، جس نے محسن نقوی صاحب سے ملا اور ملتے ہی اس نے فری عمران خان کا اس نے ٹویٹ کر دیا. اس نے رات کو پھر فری عمران خان کا ٹویٹ کر دیا. بھائی اس سے پوچھو تمہیں بھی کوئی ڈیپ فیک ویڈیو دکھائی گئی ہے؟ بہرحال ہر لحاظ سے پتہ چل رہا تھا کہ ہمارے کو نیچے دکھانا ہے. وہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو میڈیا ٹائم نہیں دے رہا، وہ اس ایک گمنام سے بزنس مین ہے اس کو یہ ٹائم دے رہے تھے. ساری باتیں سرکاری پروٹوکول ملا تو تب چیزیں تھیں. تو بہرحال فری عمران خان کا جو ولسن نے رات کو پھر ٹویٹ کر ڈالا. اور اب یہ ہے اصل بندہ، امریکی انتظامیہ کا بندہ، ڈونلڈ ٹرمپ کی رجیم کا بندہ ان تمام دوروں میں. تو میرا خیال ہے اس کو ذرا اگر غور سے دیکھا جائے، اس کو سیریس لیا جائے تو سب سے زیادہ بہتر ہے. مگر بھائی امریکی سفارتخان کہہ رہا ہے جو بندہ جس کو پاکستان پروٹوکول دے رہا ہے ہمارا بندہ ہی نہیں ہے، تو بھائی وہ پرائم منسٹر ہاؤس میں کیا کر رہا ہے؟ پھر مین اسٹریم میڈیا اس کی کوریج کیوں کر رہا ہے؟ امریکی سفارت خانہ کہہ رہی ہے ہمارا کوئی سرکاری دورہ نہیں، کوئی بندہ پرائیویٹ آیا نہیں آ سکتا پاکستان میں. وہ یہاں تک بات چل رہی ہے. اچھا اس دوران نا رؤف حسن صاحب بھی علیحدہ سے ایک کام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. انہوں نے رات کو دوبارہ میڈیا پہ آ کر بتا دیا، انہوں نے کہا پاکستان تحریک انصاف کے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے. میں اس کی ایک بار پھر تصدیق کرتا ہوں، اور اسٹیبلشمنٹ ہمیں انگیج رکھے ہوئے ہیں، ہم رابطے میں اسٹیبلشمنٹ کے، اور عنقریب اس کے مثبت نتائج بھی آئیں گے. مثبت نتائج ظاہری بات ہے عمران خان صاحب کے کچھ لینے دینے پہ آئیں گے نا. مگر عمران خان صاحب سے وہی ریکویسٹ ہے کہ آپ خاموش رہیں. مگر خان صاحب خاموش رہیں گے تو بات ہے نا. خان صاحب خاموش رہ نہیں رہے. رات کو پھر ان کے آفیشیل اکاؤنٹ سے آیا، اور وہ جس طریقے سے وہ پیکا ایکٹ کے اوپر آیا. پیکا ایکٹ وہ جس پہ زرداری صاحب سے نے وعدہ کیا مولانا فضل الرحمان صاحب سے کہ نہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب کو کہا کہ آپ فکر نہ کریں، میں دستخط نہیں کرتا، جس طرح میں نے آپ کے مدارس بل پر نہیں کیا تھا، جب تک اس کو ریکنسیڈر نہیں کیا جائے گا. سر پتہ چلا رات کو آصف علی زرداری صاحب نے پیکا ایکٹ پہ دستخط بھی کیے. اس پر مولانا فضل الرحمان صاحب نے شہباز شریف صاحب کو فون کیا، اور صدر مملکت کے اقدام سے جے یو آئی سربراہ پیکا قانون سے ناخوش ہے. انہوں نے کہا پیکا قانون سے متعلق خدشات وزیر اعظم کے سامنے رکھتی ہے. جے یو آئی سربراہ نے صدر زرداری کی جانب سے پیکا بل کی توثیق میں مس کمٹمنٹ قرار دیا ہے. شہباز شریف سے معاملے میں مداخلت کرنے پر زور دیا. بھائی کیا مداخلت کرنی ہے یار؟ ہر چیز میں مولانا صاحب استعمال ہوتے ہیں، بعد میں ہم ناراض ہوتے ہیں، پھر مان جاتے ہیں، پھر ختم ہو گئی، پھر ایک اور بل کی باری، ختم ہو جاتا سارا معاملہ. یہ چیز ہے. بولتے کیسے یہ سنیں. عمران خان صاحب نے کیا بولا؟ یہ جیل میں بیٹھا بندہ آزاد ہو کے بات کر رہا ہے. آپ آزاد ہو کے اتنے قید حالت میں بات کر رہے ہیں. یہ کہہ رہا ہے مہذب دنیا میں، عمران خان صاحب نے مہذب دنیا میں ڈیفیمیشن حد تک عزت کی سزا جرمانے کے طور پر دی جاتی ہے، یہ ایک سول لائبلٹی ہے. لیکن پاکستان میں پیکا کا کالا قانون منظور ہے کہ ڈیفیمیشن کی سزا 5 سال کر دی گئی ہے. دنیا کی تاریخ میں پہلی مرتبہ سرکاری محکموں کی توہین پر بھی سزا سنائی جا رہی ہے. برطانیہ سمیت تمام ترقی یافتہ ممالک میں ڈیفیمیشن کی سزا جرمانے کے طور پر دی جاتی ہے، کیونکہ دنیا جمہوری اقدار اور اظہار رائے کو لے کر آگے کی طرف بڑھ رہی ہے. لیکن پاکستان میں ایک ایسے غیر جمہوری قوانین منظور کر کے جمہوری اقدار کا گلا گھونٹا جا رہا ہے. ان سب کا مقصد یہ ہے کہ 8 فروری کو مینڈیٹ چوری سے لے کر عوام کی چادر چاردیواری کا تقدس پامال کرنے تک، 9 مئی فالس فلیگ سے لے کے 26 نومبر قتل عام تک جو بھی ظلم و بربریت کی گئی، اس پر کسی کو آواز اٹھانے کی جرت نہ ہو. اس کٹ پتلی حکومت نے سوائے غیر قانونی ترامیم کے ذریعے عوامی بنیادی حقوق کی توہین کرنے کے کوئی دوسرا کارنامہ نہیں کیا. 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عدلیہ کے پر کاٹے گئے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں سینئر جج کی موجودگی کے باوجود باہر سے چیف جسٹس کی تقرری کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. وہ جو لاہور ہائی کورٹ کے جو 15ویں نمبر کے جج ہیں جسٹس ڈوگر صاحب، ان کی ٹرانسفر کی خبر کی تصدیق کر رہے ہیں عمران خان صاحب. ٹھیک ہے جی. اور جو قاضی فائز صاحب پارٹ 2 ثابت ہوگا. ہم اس طرح کے ججز کی تقرری کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. چیف الیکشن کمشنر کے عہدے پر تقرری بھی میرٹ کی بنیاد پر ہونی چاہیے، ورنہ سکندر سلطان راجہ جیسے گھنونے کردار جنم لیتے رہیں گے جو عوام کی بجائے اسٹیبلشمنٹ کی خدمت کا فریضہ سر انجام دیتے ہیں. سکندر سلطان راجہ آرٹیکل 6 کا مستحق ہے. اس نے غداری کی ہے پاکستان سے، کیونکہ اس نے عوام کے مینڈیٹ دن دہاڑی چوری کر کے فارم 47 کی حکومت کی سہولت کاری کی ہے. 8 فروری کو ملک میں یوم سیاہ منایا جائے گا. اس دن عوامی مینڈیٹ پر شب خون مارا گیا، پہلے انتخابات کو ملتوی کیا گیا، 9 مئی کا ڈرامہ رچایا گیا. ان تمام جب 8 فروری کے ڈاکے کی پردہ پوشی کے لیے پیکا اور 26ویں ترمیم جیسے قوانین منظور کیے جا رہے ہیں. ایک جھوٹ چھپانے کے لیے 100 جھوٹوں کا سہارا لیا جا رہا ہے. یہ تمام باتیں عمران خان صاحب نے کی ہیں. اور انہوں نے کہا قرآن میں لکھا ہے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا بار بار ذکر آیا ہے کہ اچھائی کا ساتھ دو، برائی کے خلاف ڈٹ جاؤ. جمہوریت کی بنیاد اخلاقیت پر ہے. یہ سب کہہ رہے ہیں جی عمران خان صاحب. بہرحال خان صاحب کی گفتگو سے، باتوں سے کہیں بھی ایسا نہیں لگ رہا کہ وہ ہار ماننے والے ہیں. انہوں نے کبھی ہار نہیں مانتا، وہی مراد پاتا، لہٰذا میری قوم نے کبھی ہار نہیں ماننی. یہ ڈیل والی باتیں تو نہیں لگ رہی.
یہ کوئی این آر او والی باتیں تو نہیں لگ رہی. خان صاحب میرا خیال ہے وہ نیکسٹ لیول ٹچ گئے ہیں. مجھے جو نیرج اکبر نے کہا تھا انہوں نے کہا وزارت صبح سے بہت آگے کی بات چلی گئی ہے. وہی شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا یا وہی مصطفیٰ نواز کو کرنے کا. خان صاحب اپنی گفتگو سے ثابت کر رہے ہیں. کہہ دو کہ اتنی آزادی سے گفتگو بڑی بات ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.